शहरी साहिबा, ज़ाहिर है पाकिस्तान ने एक बड़ा अहम रोल प्ले किया और बड़ी ज़िम्मेदाराना एक ये हमारी इस वक्त काविश है, कोशिश है कि अमन तवील मुद्दती हो जाए, मुस्तकिल अमन की तरफ हम आगे बढ़ जाए। बट ये पाकिस्तान के ऊपर इसका कोई ओनस नहीं है, ये जिम्मेदारी है अमेरिका की, ये जिम्मेदारी है ईरान की। हमारा काम था जो हमारी एक तरीके से कोशिश थी वो हमने कर दिखाई है अल्हम्दुलिल्लाह, कि हम इन दोनों फरीक को टेबल पर हमने बिठा दिया और इस्लामाबाद एकॉर्ड जो है इसका नाम दिया गया, मुज़ाकरात इस्लामाबाद में शुरू होंगे। लेकिन इसकी कामयाबी, खुदा न खास्ता नाकामी का तमाम तर जिम्मेदारी इन दोनों फरीक, इनके आपस में जो मुज़ाकरात तय होते हैं उस पर होगा। तो ये बात बड़ी क्लियर और दो टोक तरीके से आई थिंक हमें कन्वे करनी चाहिए। हेलो जी, बिल्कुल ऐसे ही है बेटा कि हम कोई सिक्योरिटी गारंटर नहीं, मतलब आप गारंटी नहीं ले सकते किसी की। आप एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बन गए हैं, ना सिर्फ अपनी डिफेंस कैपेबिलिटीज दिखा के खित्ते में, जो तो आपने मार्का हक में देखी, वो तो खैर साउथ एशिया की बात हो रही है, लेकिन सब ने नोट किया आपका परफॉर्मेंस, अस्करी परफॉर्मेंस जो था और कैपेबिलिटीज, और अब जो अमन की हुसूली में इतना बड़ा किरदार और संगमील किरदार अदा किया है पाकिस्तान ने, उसका मैं समझती हूँ कोई इस वक्त कोई मिसाल नहीं है दुनिया में। और इस दुनिया की सबसे अहम और मैं समझती हूँ पिवटल जो इस वक्त टॉक्स हो रही हैं वो इस्लामाबाद में ही हो रही हैं। तो इसका देखिए सेहरा आप किसी और को दे नहीं सकते, लेकिन ये भी नहीं कह सकते कि दोनों या किसी भी फरीक को या किसी भी स्पॉइलर की जिम्मेदारी आप लें। ये तो मैं पहले दिन से कह रही हूँ। और जो आपका किरदार रहा है वो इस वक्त मैक्सिमम डिप्लोमेसी का रहा है, जैसे दुनिया में कहा जाता है, और पजीराई तो हर तरफ से आ रही है और इतनी आ रही है कि हमें समेटना मुश्किल हो रहा है जी। और शहरी साहिबा, आपने अभी ये बात की कि मार्का हक की अगर हम बात करें तो मार्का हक के बाद पाकिस्तान ने ये प्रूव किया कि पाकिस्तान साउथ एशिया में नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है। इस्लामाबाद अकॉर्ड्स के बाद हम ये प्रूव करेंगे कि पाकिस्तान जो है वो वेस्ट एशिया में नेट रीजन स्टेबलाइजर है। तो ये जो पाकिस्तान अब वेस्ट एशिया ना के बल्कि पूरे ग्लोबल एक डिप्लोमेटिक आर्किटेक्चर पे, सिक्योरिटी आर्किटेक्चर पे रीब्रांड कर रहा है अपने आप को इन द ईयर्स टू कम, ये रोल पाकिस्तान को संभालते हुए कैसा देखती हैं आप? जी देखिए, ये एक नया रोल है पाकिस्तान के लिए। खैर माजी में भी हुआ है, लेकिन ये इतना जो कद बढ़ रहा है पाकिस्तान का सफारतकारी के हवाले से, ये तो किसी ने पहले नहीं देखा। और इसके हवाले से मैं ये ज़रूर कहूँगी कि पाकिस्तान इसको लेकर आगे ज़रूर चल सकता है, क्योंकि इशू ये है, असल बात ये है कि जब इतने तवील और मुश्किल जंग के दरमियान और इतनी संगीन जंग के दरमियान जो सारी दुनिया को लपेट में ले रही थी, आपने दोनों फरीक का और हर फरीक का इस वक्त एतमाद हासिल किया हुआ है। वो आपकी वजह से यहाँ आ रहे हैं और आप पर ट्रस्ट करके यहाँ आ रहे हैं। ये बहुत बड़ी बात है जी। ईरान का भी आप यही कह लें और अमेरिका का भी आप ये कह सकते हैं कि वो आप पर एतमाद करके यहाँ आ रहे हैं कि आपके गुडविल और आपकी स्टैचर में उनको यकीन है। अब ये बात तो कोई चेंज नहीं कर सकता। और इस जाहिर है इसमें और ममालिक भी हैं, जैसे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने कल एक इंटरव्यू में सबका शुक्रिया अदा किया, जिसमें जीसीसी ममालिक हैं, इजिप्ट है, तुर्की है, चीन है ऑफ कोर्स, और दोनों फरीकीन तो हैं ही, और सऊदी अरेबिया का तो वो तो इस वक्त भी मौजूद हैं, उनके फाइनेंस मिनिस्टर इस्लामाबाद में एटलीस्ट थे। तो ये बड़ी अहमियत का मुतहम्मिल है। जितने भी ममालिक बैकडोर से जीसीसी ममालिक सारे जितने भी इसमें इन्वॉल्व रहे हैं, वो पाकिस्तान के ज़रिए अपनी बातें कन्वे करते रहें, अपने इश्यूज कन्वे करते रहें, खदशात कन्वे कर सकते, और दोनों फरीकीन तो कर ही रहे हैं। तो अगर एक मुल्क ऐसा महवर बन गया है पॉजिटिव डिप्लोमेसी का, तो उसको हमें आगे लेके ज़रूर चलना चाहिए। बल्कि यहाँ एक ज़माने में आपने देखा था कि दोहा बना था, एक कतर बन गया था डिप्लोमेसी का एक सेंटर। आप उससे बहुत आगे जा सकते हैं जी, क्योंकि आप तो एक बड़े इन दैट सेंस यू आर अ बिगर कंट्री ना, तो इसको आगे ले जा सकते हैं। और इसमें जैसे शुरू में बात की,
چیز کی گارنٹی آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوتی ہیں، لیکن سیکیورٹی آپ نے امن اور جنگ دونوں تھرو بوتھ پیس اینڈ وار کر کے آپ نے دکھائی ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے جی کہ ہمیشہ ترجیح آپ امن کو دیتے ہیں، اور مذاکرات کی میز بھی آپ نے خود ہی بنائی ہے یہاں پہ، جس پر سب آئے ہیں جی کھچ کے. شہری صاحبہ، دوسرے میں اس بارے میں بھی بات کرنا چاہ رہی تھی. ظاہر ہے یہ مذاکرات جو ہیں آج اگر ہم کہیں یہ آئس بریک ہونے جا رہی ہے، بیکاز ایک دن میں مذاکرات کے کوئی نتیجہ نہیں نکل سکتا، اینڈ موسٹ لائکلی کہ اس کے مزید راؤنڈز آف ٹاک بھی ہوں گے. تو آپ کے خیال میں آج کے دن کی پھر امپورٹنس کو ہم کس طرح سے اینالائز کریں؟ کیونکہ ہو سکتا ہے یہ طویل ہو جائیں، ہو سکتا ہے مزید کوئی کسی اور ڈیسٹینیشن کا بھی انتخاب ہو جائے، بٹ امپورٹنس کیا ہے فرسٹ میٹنگ فرسٹ سیشن کی؟ ذرا تھوڑا سا ہمیں اس بارے میں بتائیے گا. جی دیکھیے، پہلے تو فرسٹ امپریشن تو پڑ گیا نا کہ آپ نے ڈیزائن جو کی ہے، کوئی فزیکل میز تو نہیں بنائی ہے، لیکن آپ نے ایک اسپیس ایسی تیار کر دی ہے جس میں ایک تو پہلے نمبر سب کو اعتماد ہوتا ہے، یعنی کہ سب کو اتنا ٹرسٹ ہے کہ وہ اپنی CVMs یعنی اعتماد سازی کا عمل یہاں شروع کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ مومنٹ آپ کا ہے، یہ موقع آپ کا ہے، یہ وقت آپ کا ہے، اور یہ کوئی نہیں آپ سے چھین سکتا کہ آپ نے سب سے زیادہ کوشش بھی کی، اور اس میں آپ کامیاب بھی ہوئے سیز فائر کو افیکٹ کرنے میں، اور فریقین کو یہاں اپنی گڈ ول سے آپ نے مدعو کیا، اور وہ پہنچ بھی رہے ہیں، سب کے سب آ بھی گئے کچھ تو. لیکن اس میں یہ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے ایجنڈا سیٹنگ جو ہے وہ ایسے مواقعوں میں کچھ نہ کچھ پاکستان نے دونوں کے ساتھ طے کر لی ہوگی. دیر از نو، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ ایک بیس ایجنڈا دونوں کے لیے ہوگا، اور پوائنٹس ہوں گے جن میں دونوں فریق الگ الگ اپنی میکسیملسٹ پوزیشنز رکھتے ہیں. وہ تو آپ نے دنیا میں میڈیا میں دیکھ لیا ہے، اور ظاہر ہے اس میں اسپوائلر بھی اسرائیل بیٹھا ہوا ہے کہ وہ تو بالکل انویسٹڈ ہے، کہ جنگ میں انویسٹڈ ہے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ امن بالکل نہیں آئے ویسٹ ایشیا میں. وہ تو پھر ان کے مضمون مقاصد پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں نا، وہ نہیں آگے پہنچ سکتے. تو ایک اسپوائلرز بھی بیٹھے ہوئے ہیں، طویل اعتماد سازی کی ضرورت ہے. تو اس حوالے سے جو بھی ایجنڈا بنا ہے سب کی حامی سے ہی بنا ہے نا، اس میں کوئی مس کمیونیکیشن ہو نہیں سکتا. اور آگے جا کے ریورسل اس طرح کے مطلب 2 اسٹیپس بیکورڈ ہوتے ہیں، 2 قدم پیچھے ہوتے ہیں تو 1 قدم آگے ہوتا ہے. کبھی ایک دن ایسا لگتا ہے کہ 3 قدم آگے ہو رہے ہیں. تو یہ وقت کی بات ہے، اور یہ میں سمجھتی ہوں پوری رات چلے گا، کیونکہ یہ اس طرح کا یا جیسے بھی چلے اٹ ول نیڈ اے لاٹ آف اسپیس. اس میں سخت دونوں فریق کو اسپیس کی ضرورت ہے، اور اعتماد سازی کی شروعات بھی اگر یہاں سے کر لیں تو جی بہت بڑا مارکا ہوگا یہ. اور شہری صاحبہ، یہ ہم دیکھتے ہیں کہ دا اونلی پریسیڈنٹ آف فار کیبنٹ لیول انگیجمنٹ بٹوین واشنگٹن اینڈ تہران واز بیک ان باراک اوباماز سیکنڈ ٹرم. اس کے بعد اب یہ اسلام آباد اکارڈز ہو رہی ہیں. تو میں آپ سے جاننا یہ چاہتا ہوں کہ کیپنگ دا وار اسائڈ فار سم ٹائم، تہران اور واشنگٹن کے بیچ ایک طویل مدتی فار لائف ہم ایک پیس ویو لینتھ ایکسپیکٹ کریں اس اسلام آباد اکارڈ سے؟ دیکھیے، توقعات جب آپ کسی بھی ٹاکس پر اتنی زیادہ لے جاتے ہیں کہ بس اللہ ہی اس کا گارنٹر ہو سکتا ہے، تو آپ مطلب یہ ضرور دیکھ لیں کہ دیکھیے ان کے ہاتھ میں ایک 4 پوائنٹس ہوں گے، کسی کے ہاتھ میں 5 پوائنٹس ہوں گے، 10 اور 15 کی تو آپ نے بات سن بھی لی ہے میڈیا میں. کور ایجنڈا جو ہے وہ آپس میں ہی ان کی گڈ ول پہ ہوگا نا. آپ جتنا بھی کوشش کر لیں، آپ فریق تو نہیں ہیں ڈائریکٹ، آپ پیس میکر ہیں اس وقت. تو فریق جو ہیں ان کو بھی اپنی میکسیملسٹ پوزیشن سے، انتہا کی پوزیشن سے تھوڑا سا لچک دکھانی ہوگی جی. اس لچک کے بغیر آپ آگے بڑھ نہیں سکیں گے. تو اس میں بھی ڈپینڈ کرتا ہے نا کہ وہ اپنی کتنی لچک کی کیپیسٹی لائے ہیں، کتنی اسپیس لے کر آئے ہیں. اور تیسری بات یہ ہوگی کہ اس میں اسپوائلرز کا مت رول بھولیے. آلریڈی آپ نے دیکھا ہے کہ لبنان پر جو حملہ اسرائیل نے کیا
اس کا کیا اثر رہا ہے، اور اس پر ایرانیوں نے پھر بھی کہا کہ ہم پھر بھی آئیں گے. ہم نے دیکھ لیا کہ انہوں نے کس طرح خلاف ورزی کی ہے. لبنان انکلوڈیڈ ہے، نہیں انکلوڈیڈ ہے. لبنان میں بھی کہا کہ ہم ڈائریکٹ ٹاکس کریں گے اسرائیل سے ونس دا سیز فائر از ریئل، مطلب اصلی اور یقینی ہو. تو بہت سی باتیں کھلی رہتی ہیں اس طرح کی فضا میں، اور بیچ جنگ کی فضا میں یہ ہو رہا ہے نا. یہ نہیں ہے کہ کوئی 3 ہفتے ہو گئے سیز فائر کو، یہ بیچ جنگ، مطلب ان کی بھی فورسز تیار ہیں دونوں طرف اس وقت چوکنا کھڑے ہیں. ایسا تو نہیں ہے کہ پیچھے ہٹے. تو یہ اس ماحول میں سیز فائر کو آگے لے جانا، سیز فائر کو شروع کرنا اور اس کو آگے لے جانا امن کے کسی معاہدے کی طرف، یہ بہت بڑا کام ہوتا ہے. اس میں میں سمجھتی ہوں اگر ریورسلز بھی ہوئیں تو فریقوں کو، دونوں فریقین کو اپنا جو جسے کہتے ہیں ٹھہراؤ رکھنا چاہیے، اور اپنی ول اسٹرانگ رکھنی چاہیے کہ ہم نے ایکچولی ہم کیا لینے آئے ہیں یہاں پہ. تو اگر ان کی ول، دونوں کی ول اسٹرانگ ہے اس پر، تو اس وقت تو پاکستان کی ول اسٹرانگ ہے جی امن کی طرف، لیکن دونوں فریقین کی بھی ہونی ہوگی. اور ساتھ میں جتنے بھی ممالک اپنا اثر و رسوخ رکھتے ہیں، جنہوں نے امداد بھی فراہم کی ہے اس امن کی حصولی میں، اس سیز فائر کی حصولی میں، وہ آگے بڑھے. اور جیسے چیئرمین بلاول نے کہا، پلان بی تو دنیا کے پاس کوئی نہیں ہے نا. جنگ جب شروع ہوتی ہے تو پھر وہ اپنی نوعیت، اپنی ایک لائف پکڑ لیتی ہے، اور پھر بیچ میں روکنے والا تو اس وقت وقتاً فوقتاً فیصلے ہوتے ہیں، آن گراؤنڈ فیصلے ہوتے ہیں. نہ کسی اور ملک کو پتہ ہوتا ہے، نہ کسی اور فریق کو کچھ معلوم ہوتا ہے. بس وہ اپنا ایک مومنٹم اور اپنی ایک لائف اسیوم کر لیتی ہے نا. تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. تو اس خطرے سے واپس آنا ضروری ہے، اور اس خطرے کو سامنے رکھنا ضروری ہے کہ پھر اسپوائلر بھی آپ کا بیچ میں بیٹھا ہوا ہے جو سخت انویسٹڈ ہے جنگ میں. آپ اس اسپوائلر کی بات کر رہے ہیں، ظاہر ہے ایوری بڈی نوز کہ ہم کس کی بات کر رہے ہیں. نیتن یاہو کا کل ایک اسٹیٹمنٹ میری نظروں سے گزرا ہے، وہ سیئنگ کہ ہم دنیا کی مورل آرمی ہے، ہم نے بڑی مورالٹی. میں کیا الفاظ ادا کروں، شرم نہیں آتی یہ الفاظ کہتے ہوئے. غزہ میں جو کچھ کیا ہے، جو کچھ باقی لبنان میں کیا ہے، جو کچھ اسرائیل کرتا ہے، اس کے بعد اپنے آپ کو یہ کہنا کس منہ سے، یہ میرے لیے بڑی قابل حیرت بات تھی. شہری صاحبہ، میں تھوڑا سا یہ جاننا چاہوں گی، اب بڑی سٹوریز اب آہستہ آہستہ آ رہی ہیں کہ کیسے نیتن یاہو نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کنونس کیا، سچویشن روم میں کیا ہوتا رہا، 11 فیب کو کیا ہوا. اور یہ وہ پروپوزل تھا جو وہ کئی سابق امریکن پریزیڈنٹ کو پچ کرتے رہے، کوئی نہیں مانا. ڈونلڈ ٹرمپ نے، بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ 2.0 اگر ہم بات کریں، انہوں نے جی اس کو ایکسیپٹ کر لیا. اور کبھی وہ یہ کہتے ہیں جی نیتن یاہو نے مجھے کہا، کبھی کہتے ہیں جی مجھے جیرڈ کشنر نے پش کیا. آج وہ اس سے نکلنا چاہتے ہیں، ایک سیف ایگزٹ انہیں چاہیے. ایران کے جو پوائنٹس ہیں ان میں سے اگر 4 پوائنٹس بھی مان لیے جائیں، 3 بھی مان لیے جائیں تو بڑی ان کے لیے وکٹری یہ ہوگی. لیکن امریکہ کون سے ایسے پوائنٹس ہوں گے جو ایک انہیں فیس سیونگ دے گا، جو امریکہ یہ بتا سکے گا جی دیکھیں جی ہم نے اپنی بات منوا لی اور ہم یہ مذاکرات جی جیت گئے. دیکھیے امریکہ اس وقت وہ بھی انہوں نے جو بھی باتیں کی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. صہیونی ریاست کی نسل کش کا کردار آپ کے سامنے ہے. آپ نے خود کہا کہ ان کو کوئی شرم حیا نہیں ہے. تو ایک تو ان کو قابو ہی کرنا مسئلہ بنا رہا ہے ساری دنیا کا اس وقت، ٹھیک ہے نا. اور یہ جو آپ کہہ رہی ہیں فیس سیونگ کی بات کریں، دیکھیں ان کے لیے ہر ریاست میں، ہر سچویشن میں، ہر ڈپلومیٹک نیگوسیشن میں بھی گڈ کاپ اور بیڈ کاپس ہوتے ہیں. تو انہوں نے اپنا وائس پریزیڈنٹ جو گڈ کاپ رہے ہیں اس پورے مطلب ایک ریلیٹیو سینس میں وہ رہی ہیں، تو وہ ان کا کردار بھی سب کے سامنے ہے. تو وہ جہاں تک اپنی ریمٹ اسٹریچ کر سکتے ہیں، وہ اپنی جہاں تک بات منوا سکتے ہیں، کیونکہ دونوں فریقین اپنے اپنے کیپٹلز کو کے ساتھ ضرور ٹچ میں ہوں گے این مواقعوں پر. جب کوئی بریکنگ پوائنٹ آتا ہے تو ایسے سیز فائرز میں تو جی ایون جہاں صرف 2 فریق انوالوڈ ہیں تو کبھی کبھی بات بڑی چیز پر ٹوٹتی ہے، کبھی کبھی بات چھوٹے ایک کاما فل اسٹاپ پہ بھی میں وٹنس ہوں جی ٹوٹتی ہے. تو بہت ساری چیزیں سامنے آ سکتی ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ اگر 3 یا 4 کور پوائنٹس بھی اگری کر گئے دونوں سائڈ تو
देखिए फेस सेविंग दोनों को के लिए चाहिए होता है ना, आखिर दोनों फरीक हैं, दोनों एक जंगजू पोजीशन से आए हैं, इसमें कोई हार और जीत भी नहीं हुई है, और आप और मैं तज्जिया तो करते रहेंगे, लेकिन हार और जीत इस जंग में होनी नहीं है। मतलब ये एक कोई नोबडी कम्स आउट एज अ विक्टर एटलीस्ट एट दिस पॉइंट। तो फिर दोनों को भी अपनी अपनी एक अपने कौमों को भी कन्वे करना होता है कि हम कहाँ से, हमने क्या पाया क्या खोया, ये भी बात होती है ना। तो जाहिर है उनको कुछ बताना पड़ेगा कि उन्होंने क्या पाया दोनों ममालिक में, दोनों फरीक में। ये तो वो क्या पॉइंट्स हो सकते हैं अमेरिका के लिए जिसे वो कहे कि हमने ये पाया? ये मैं सच आपसे मैं वजाहत से कहूँगी कि ये इस वक्त मैं अगर आपको बैठ के इसका तज्जिया करूँ तो इट विल बी अनफेयर, इट विल बी अनफेयर ऑन द नेगोशिएशंस के जी के मैंने और आपने ये डाल दिया है, ये एक्सपेक्टेशन, ये तवक्को डाल दिए। ये एक इवॉल्विंग डिस्कशन होता है। अगर हम उसको सच्चे दिल से स्पेस देना चाहते हैं, जो हम पाकिस्तानी बन के, क्योंकि हम मेज़बान हैं और हमारी तगोदौड़ से, हमारी काविशों से ये मुअज्जतन ये काम हो रहा है, तो हम उसे स्पेस दें, उनको इवॉल्व करने दें। उनकी डिस्कशन कैसी है, आपके बहुतेरे तज्जियाकार अपनी इसमें इंटेलेक्चुअल विट, अपनी इंटेलेक्चुअल पावर जरूर चमकाएंगे। मैं आपसे जरूर कहूँगी कि आप ये सवाल ही ना करें अगर आपसे हो सके, क्योंकि ब्रेकिंग न्यूज़ से तरजीह जो होती है ये आपके मुल्क की इस वक्त पजीराई और मुल्क की अचीवमेंट है जी, जो सबके सामने है। लेकिन ज़ाहिर है हम वो पॉइंट्स जो हैं जो सामने आ गए हैं उसके ही तनाजुर में, और इंटरनेशनल मीडिया भी लिख रहा है इस बारे में कि फ्रॉम अमेरिकाज वेंटेज पॉइंट उन्होंने रजीम चेंज कर दिया, फ्रॉम ईरान वेंटेज पॉइंट वो रजीम चेंज सर्वाइवेबल था और उन्होंने हैविंग दैट सेड, शरी साहिबा, भारत बहुत रेलिवेंट है इस सारी कॉन्वर्सेशन के अंदर, बट देन अगेन मोदी ही वो शख्स था जिसने जाके इसराइल में बात कही थी कि इसराइल फादरलैंड है और भारत मदरलैंड है। जयशंकर ने सिफारती आदाब बुला के जो पाकिस्तान के बारे में लफ्ज़ इस्तेमाल किए थे, उसको जितना भी हम कंडेम कर सकें वो कम है। आज वही पाकिस्तान है जो कि तमाम तर सिफारती कामयाबियां भी हासिल कर रहा है, दुनिया की अटेंशन का मरकज़ ही बना हुआ है, एज ए की ग्लोबल पीस मेकर जो है वो इमर्ज कर रहा है, पाकिस्तान रीब्रांड कर रहा है अपने आप को। भारत के लिए कितनी बड़ी नाकामी है ये और कितनी बड़ी सिफारती नाकामी है ये? डू यू थिंक भारत इज ब्लीडिंग डिप्लोमेटिक कैपिटल? देखिए वो उनके बहुत सारे तज्जियाकार खुद ये कह रहे हैं कि दे आर ब्लीडिंग, जैसे आपने कहा बहुत अप्रोप्रिएटली, दे आर ब्लीडिंग डिप्लोमेटिक कैपिटल, क्योंकि उनकी अपनी एक तंग नजरी रही है इस पूरे सिलसिले में कि हम हैं तो सब कुछ है, हम नहीं है तो कुछ नहीं है, और वो जीरो सम पॉलिसीज परस्यू करते रहे। पाकिस्तान के भी साथ उन्होंने कभी अमन के लिए कोई रास्ता नहीं खोला। जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने बार बार कहा कि मैंने सीज फायर को यकीनी बनाया या मैंने इसमें कोई कोशिशें की अपनी या मैंने अपना हाथ इसमें डाला, तो वो भी उनको नागवार रखता है, जबकि सबको मालूम है कि उन्होंने सीज फायर में उनकी हामी थी। वो कहते हैं पहले इसने की उसने की, जिसने भी की हामी के बगैर सीज फायर नहीं हो सकती ना। तो जब एक मुल्क की हामी नहीं होती सीज फायर में तो फिर जंग चलती रहती है। तो जब उनकी हामी थी तो उन्होंने डिप्लोमेटिक ग्रेस को तो ऐसे फरामोश किया है जैसे उनके मुल्क के पुराने देरीना लीडरशिप ने जिस तरह उसकी को अपनाने की कोशिश की थी, वही जो नेहरूवियन जो भी महदूद वो दिखाते थे अपना डिप्लोमेटिक इंटरेस्ट चीज़ों में, वो तो उन्होंने बिल्कुल फरामोश कर दिया। और वो अपनी ग्लोबल इकोनॉमिक स्ट्रेंथ देखते भी रखते हुए भी इस जगह को अपने आप, जिधर उन्होंने अपने आप को पहुंचाया है, मोदी की गवर्नमेंट ने जहां पहुंचाया है भारत को, तो वो तो एक बहुत खुद ही मुश्किल, बजाते खुद मुश्किल काम है जहां वो उन्होंने अपने आप को पहुंचाया है। Agreed. और सब कुछ उनके फेवर में था। आपने देखा अमेरिका उनका बहुत क्लोज एलाय था, स्ट्रेटेजिकली अभी भी है, तो स्ट्रेटेजिक एलाय एक तरफ कर रख दिया गया है, और पाकिस्तान जैसा मुल्क जिसको वो दहशतगर्दी का मरकज कहते थे भारत वाले, तो अभी भी ये कोशिश में रहते हैं ना, और बनाने की भी कोशिश करते हैं। तो ये जब मरकज बनता है अमन का, तो आप देखें कि उनको ये पाकिस्तान की ब्रांडिंग चेंज में भी बहुत बड़ी तकलीफ हो रही है। देखिए उनको मार्का हक में भी तकलीफ हुई, उसके सीज फायर की जो उसके इर्द गिर्द नैरेटिव था उसमें भी तकलीफ हुई,
اور ہر چیز میں ان کو وہ اس کو بھی اون کر سکتے تھے جو کانفیڈنٹ ممالک اون کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں ویری گڈ, وہ ایک دو باتیں ضرور کر دیتے ہیں, لیکن جے شنکر جیسی بات جو ان کے خارجہ وزیر نے کی ویسی نہیں باتیں کی جاتی ہیں. تو جس کو ہر فریق نے کسی ستائش کی نظر سے تو نہیں دیکھا ہے نا. تو بالکل, تو یہ تو ان کا کردار بہت افسوسناک رہا ہے. انہوں نے اپنی پیر پہ کلاڑی بار بار اپنے اوپر خود کش اٹیک انہوں نے بیسکلی کیا. تھینک یو سو مچ, تھینک یو شریر رحمان صاحبہ, بہت شکریہ. اور جناب کہ بھارت کو اتنی تکلیف نہیں ہو رہی ہوتی, آج بھارت اتنا دکھی نہ ہوتا, اتنے درد میں مبتلا نہ ہوتا اگر آپ امن کی بات کرتے جیسے کہ ہم کرتے رہے, اگر آپ تقسیم کی بات نہ کرتے, اگر آپ نفرت کا بیانیہ پاکستان کے خلاف بلڈ نہ کرتے اور پروپیگنڈا نہ کرتے پاکستان کے خلاف, فالس فلیگ آپریشن نہ کرتے, تو آج بھی آپ ان ملکوں میں شامل ہوتے جنہیں امن پسند ملک کہا جاتا ہے. جی, تو یہ جو آپ نے اسرائیل میں جا کے جینوسائیڈ کو کھلے عام سپورٹ کیا تھا, یہ آج اس کے ثمرات آپ بھگت رہے ہیں کہ آپ کو کوئی گھاس بھی نہیں ڈال رہا.